يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. پیارے ناظرین اور معزز خواتین اسلام، فضائل جمعہ اس سیریز میں آج آپ کا پھر سے استقبال ہے. آج کی نشست میں ہمارا موضوع ہے مدینے کا پہلا جمعہ. سیرت ابن ہشام جو ایک مشہور کتاب ہے سیرت کی، اس کے جلد نمبر 1 435 نمبر صفحے پر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ آنے سے پہلے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے، اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے صحابی ہیں، انہوں نے مدینہ سے قریب حرے بنی بیازہ میں انہوں نے جمعہ کی نماز پڑھائی تھی. واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بیٹے عبد الرحمن وہ بیان کرتے ہیں کہ میرے ابو کعب بن مالک جب ان کی بینائی چلی گئی، یعنی وہ اندھے ہو گئے کسی وجہ سے، تو میں ان کو ٹکاتا ہوا مسجد کی طرف لے جایا کرتا تھا نماز پڑھانے کے لیے. جب جمعہ کا دن آتا اور جمعہ کے دن میں ان کو لے کر کے مسجد جاتا، اور جو مسجد پہنچ جاتے اذان ہونے لگتی، تو وہ اس وقت حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعائے مغفرت کرتے. میں جب بھی ان کو جمعہ کے لیے لے جاتا اور اذان ان کے کانوں میں پڑتی، وہ بلا ناغا اسعد بن زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے استغفار کیا کرتے تھے. لیکن عبد الرحمن کہتے ہیں میں پوچھنے کی جرت نہیں کر پاتا تھا کہ آخر وہ ایسا کیوں کرتے ہیں. پر عبد الرحمن کہتے ہیں کہ میرے ذہن میں یہ بات آئی، یہ تو میری بہت بڑی کمزوری ہے کہ ایک سوال میرے ذہن میں اٹھ رہا ہے اور اس کا جواب میں والد سے نہیں پوچھ پا رہا ہوں، مجھے تو پوچھنا چاہیے. کہتے ہیں کہ معمول کے مطابق ایک بار جب جمعہ آیا اور میں اپنے والد کو لے کر مسجد کی طرف چلا، مسجد پہنچے، اذان ہونے لگی، تو انہوں نے فوراً حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعائے مغفرت شروع کر دی. میں نے اس وقت پوچھ لیا کہ ابو جان بتائیے، جب بھی جمعہ کے دن میں آپ کو لے کر آتا ہوں، آپ اذان سنتے ہیں تو برابر حضرت اسعد کے لیے دعا مانگتے ہیں، دعائے مغفرت کرتے ہیں، آخر کیا وجہ ہے؟ تو کہتے ہیں میرے ابو کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ بیٹے، یہی اسعد بن زرارہ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے حرہ بنی بیاضہ میں جنہوں نے جمعہ قائم کیا تھا، سب سے پہلا جمعہ انہوں نے پڑھایا تھا. اس لیے بیٹے، جب بھی میں جمعہ کی اذان سنتا ہوں، میرے دل سے حضرت اسعد بن زرارہ کے لیے دعا نکلتی ہے، میں ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتا ہوں. یہ اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلا جمعہ پڑھاتے ہیں اور یہ ہجرت سے پہلے کا جمعہ ہے. کہاں پر؟ مدینہ سے قریب حرہ بنی بیاضہ میں. حرہ بنی بیاضہ وہ ایریا ہے جو مدینہ سے صرف ایک میل کے فاصلے پر ہے، وہاں پر یہ قائم ہوتا ہے. اچھا، دوسرا سوال آپ کے ذہن میں یہ کھٹک رہا ہوگا کہ ہجرت کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پہلا جمعہ کون تھا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے آتے ہیں، قبا میں رکتے ہیں، مسجد کی بنیاد ڈالتے ہیں، اور 13 سے 14 روز وہاں رکنے کے بعد مدینہ کے لیے روانہ ہوتے ہیں، تو اتفاق سے وہ جمعہ کا دن ہوتا ہے. راستے میں چلتے ہوئے دوپہر کا وقت ہو جاتا ہے، آپ قبیلے بنو سالم بن عوف میں پہنچتے ہیں، اسی وادی میں آپ پڑاؤ ڈال دیتے ہیں، لوگوں کو بلواتے ہیں، اور اسی وادی میں آپ جمعہ کی نماز ادا کرتے ہیں. یہ سب سے پہلی جمعہ کی نماز ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں
ہجرت کے بعد آپ نے پڑھائی، اس لیے کہ مکہ میں تو جمعہ قائم کرنے کا کوئی موقع ہی آپ کو نہیں مل پایا تھا، حالات ایسے تھے۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جمعہ تھا جو اپنے قبیلہ بنو سالم بن عوف میں پڑھایا تھا۔ آج اسی جگہ پر مسجد جمعہ بنی ہوئی ہے۔ ممکن ہے ناظرین آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے مدینہ کا وزٹ کیا ہو تو مسجد جمعہ بھی آپ نے دیکھا ہو، اور اس طرح سے الحمدللہ آج تک وہ جمعہ کا سلسلہ چلا رہا ہے۔ شہر دیہات ہر جگہ پر ہم الحمدللہ جہاں بھی آباد ہیں علی ایمان، ہم جمعہ قائم کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس سنت پر عمل کرنے اور جب تک ہمارے جسموں میں جان ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح دیہات اور شہر ہر جگہ ہم اسے قائم کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔ الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان، الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران.